अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। खबरें इंपॉर्टेंट हैं जी, और आज खबरें जो हैं वो इमरान खान साहब के तगड़े ट्वीट से शुरू करेंगे। इमरान खान साहब ने तगड़े किस्म के 2 ट्वीट किए हैं जो बेसिकली उनकी कल की गुफ्तगू थी, जो आज ट्वीट की सूरत में सामने आई है। आपको याद होगा, मैंने कल ही व्लॉग में ये बात कही थी कि जो गुफ्तगू बैरिस्टर गौहर ने आगे की है वो तो बहुत ही बेज़रर सी, और बिल्कुल उसमें तो कोई बात ही नहीं है, ख़बर ही नहीं है कोई। लेकिन जो गुफ्तगू फिर अलीमा ख़ान ने की, उन्होंने कुछ मज़ीद बातें एक्सप्लेन की। लेकिन अलीमा ख़ान साहिबा भी चूँकि कल जेल के अंदर नहीं जा सकी थी, तो वो भी बराह रास्त बहुत कुछ नहीं देख सुन सकी थी। तो उन्होंने भी बस कुछ रिपोर्टेड सी जो गुफ्तगू थी, उसी वक्त जितनी थोड़ी बहुत बातें थी वो उन्होंने सुन के उसको ब्रीफ कर दिया। लेकिन मैंने आपसे कल ही कहा था कि जो इमरान खान साहब की असल गुफ्तगू है, मुकम्मल गुफ्तगू है, वो उनके ट्वीट के ज़रिए सामने आएगी। तो जनाब 24 घंटे का वक्त लगा है, लेकिन बहरहाल इमरान खान साहब की गुफ्तगू जो है वो ट्वीट के ज़रिए आ चुकी है। तो सबसे पहले इस गुफ्तगू का कुछ इहाता करेंगे। आप सोच रहे होंगे कि ये गुफ्तगू का जिक्र करते हुए मैं मुस्कुरा क्यों रही हूँ, तो इस मुस्कुराहट की वजह भी आपको उस ट्वीट को पढ़ते हुए ही समझ आ जाएगी। इसके अलावा इमरान खान साहब का अहम केस कल समाअत के लिए फ़िक्स हो गया जी, उसके ऊपर बात करेंगे। सेनेटर मुश्ताक अहमद साहब जो कि जमात इस्लामी से हैं, लेकिन वो और उनकी फैमिली इस वक्त जेल की सलाखों के पीछे हैं। वजह अफसोसनाक है कि सिर्फ गज़ा के हक़ में एहतजाज करने के जुर्म में उनको यहाँ पे पकड़कर जेल में डाला गया है। उनकी ज़मानत भी बहुत डिले कर दी गई है, और अब उनकी ईद भी जो है वो जेल की सलाखों के पीछे ही गुजरेगी। लेकिन इसके बावजूद भी चैन नहीं आ रहा और उनको मुसलसल तकलीफ़ पहुंचाई जा रही है। इसके ऊपर बात करेंगे। इसके साथ साथ जी, शहबाज शरीफ साहब ने उमर अयूब साहब को एक अहम ख़त लिखा है। वो क्यों लिखा है उसके बारे में भी बात होगी। तो काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। सबसे पहले बात करेंगे इमरान खान साहब की गुफ्तगू और उनके ट्वीट की जो आज सामने आया है। और वैसे तो मैं आमतौर पर इमरान खान साहब की गुफ्तगू को अपने अल्फाज में दोहरा दिया करती हूँ, लेकिन आज जो उनका ट्वीट है वो मैं आपको उनके ट्विटर हैंडल से पढ़ के ही सुना दूँगी, और आपको उसका अंदाज़ा भी हो जाएगा। जो लोग ट्विटर पे नहीं हैं या एक्सेस नहीं कर पाते वो भी सुन लें, और फिर साथ साथ ही हम इसका तज्जिया भी कर लेंगे। तो इमरान खान साहब कहते हैं कि इस मुल्क में जंगल का कानून नाफिज है। तहरीक इंसाफ पर तमाम कानूनी और आइनी रास्ते बंद कर दिए गए हैं, इसलिए मैं अब खुद पार्टी सरबराह जेल से एहतजाजी तहरीक की सरबराही करूंगा। बाहर मेरी नुमाइंदगी उमर अयूब करेंगे। सलमान अकरम राजा हिदायत पर अमल दरामद करवाएंगे। तो ये वो बात है जो तकरीबन कल सामने आ चुकी थी। बैरिस्टर गौहर ने भी बता दी थी और अलीमा खान साहिबा ने भी। तहरीक का लाहेअमल चंद रोज़ में कौम के सामने पेश कर दिया जाएगा। इस एहतजाजी तहरीक के लिए अपनी इत्तेहादी जमातों समेत तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन, GDA और महारंग बलोच को भी दावत देंगे। इंशाल्लाह इस तहरीक को कोई नहीं रोक सकेगा। ये एक डिफरेंट बात है, क्योंकि इस मुतल्लिक ये तो नहीं बताया गया था कि बाकी अपोजिशन जमातों को भी इसकी दावत होगी। ये तो पता था कि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान के तहत जो जमातें साथ हैं, जिसमें महमूद खान अचकज़ई साहब हैं और बाकी एक दो और लोग हैं, अल्लामा राजा नासिरुल अब्बास साहब हैं, उसके साथ साथ जो हामिद रज़ा साहब हैं, तो मुस्तफ़ा नवाज़ खोकर और शाहिद खान अब्बासी साहब भी बीच में कई नशस्तों में नज़र तो आए हैं, लेकिन क्या एग्जैक्टली उन्होंने ज्वाइन कर लिया है और ऐसी किसी मूवमेंट में साथ होंगे, ये मेरा ख्याल है कि शायद नहीं होंगे। लेकिन देखते हैं कि उनका फ़ैसला क्या होता है। लेकिन यहाँ पर इमरान खान साहब ने अब GDA की भी बात की है कि उन्हें भी दावत दे रहे हैं, और महारंग बलोच साहिबा को भी उन्होंने कहा है कि वो भी इस एहतजाज और तहरीक का हिस्सा बन जाएं। अभी तक महारंग बलोच साहिबा की तरफ से किसी भी किस्म का कोई रिस्पांस नहीं आया। ये बात बहुत दफ़ा इमरान खान साहब कर चुके हैं, सलमान अकरम राजा साहब बहुत दफ़ा जिक्र कर चुके हैं, लेकिन उनकी तरफ से कभी इसके ऊपर कोई रिस्पांस नहीं आया। जब तक तो वो बाहर थी तब तक भी नहीं आया, और अब तो वैसे ही तकरीबन 2 महीने हो चले हैं कि वो इस वक्त जेल में हैं, तो 2 महीने से तो ज़ाहिर है वो जब बाहर ही नहीं है तो उसका रिस्पांस क्या देंगी। लेकिन बहरहाल इमरान खान साहब ने एक दफ़ा फिर महारंग बलोच का जिक्र कर दिया है। याद रहे कि महारंग बलोच को ऑफिशियली DG ISPR साहब ने ये कहा है कि ये BLA की प्रॉक्सी हैं, और ये बेसिकली आपस में कनेक्टेड लोग हैं, और यानी बराह रास्त उन्होंने कहा कि ये लोग दहशतगर्द हैं, और ये वो लोग हैं जो कि अलहदगी पसंद तंजीमों के सपोर्टर्स हैं या उनके साथ कनेक्टेड हैं। क्योंकि BLA जो है आपको पता है कि इस वक्त एक अलहदगी बलोचिस्तान अलहदगी पसंद तंजीम है, तो महारंग बलोच साहिबा को उससे जोड़ने का मतलब ये है कि वो उनको भी उसी कैटेगरी में रखती हैं। इसका जवाब महारंग बलोच साहिबा दे चुकी हैं जेल से। उनका एक ट्वीट भी आया था किसी के तवसुत से। तो
यहाँ पर इमरान खान साहब ने अगर मारंग बलोच साहिबा को भी इनवाइट करने की और उनको शामिल करने की बात की है, तो इससे आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि वो बराह रास्त इस चीज़ को देख रहे हैं, इस बात की फ़िक्र को खातिर में नहीं ला रहे कि इस्टेब्लिशमेंट या इस वक्त रियासत का उनके हवाले से मौक़िफ़ क्या है। उसके बाद इमरान खान साहब कहते हैं कि पाकिस्तानी कौम को मेरा पैगाम है कि शायद ये फिर से मेरी मुलाकातों पर पाबंदी आयद कर दे, लेकिन आपने याद रखना है कि वोट मेरा नहीं, आपका चोरी हुआ है। आवाज़ मेरी नहीं, आपकी दबाई जा रही है, लिहाजा आपको खुद पाकिस्तान की हकीकी आज़ादी के लिए खड़ा होना होगा। बार बार कह चुका हूँ कि आज़ादी कोई प्लेट में रख कर नहीं देता। एहतजाजी तहरीक मुल्क गिर और मुसलसल होगी, क्योंकि इस्लामाबाद में स्नाइपर्स तैनात होते हैं जो मासूम शहरियों और पुरअमन एहतजाजियों पर सीधे फायर खोल देते हैं, जो कत्लेआम तहरीक इंसाफ के साथ किया गया और किसी जमात के साथ नहीं हुआ। तो इमरान खान साहब ने थोड़ा सा उसका आइडिया दे दिया कि एक जगह पर इकट्ठे होने के बजाय पूरे मुल्क में तहरीक चलाई जाएगी, और याद रखिए कि कोई आज़ादी प्लेट में रखकर नहीं देता। इमरान खान साहब कहते हैं कि मेरा अपने पार्टी अहदेदारान को भी पैगाम है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पैराग्राफ है। कहते हैं कि अगर मैं जेल काट सकता हूं तो आपको भी कोई डर नहीं होना चाहिए। अब तक पार्टी सबको बनी बनाई मिल गई थी, अब मुश्किल वक्त है और सबका इम्तिहान है। मुझे भी जेल में डालने के बाद 3 साल खामोश हो जाने पर आराम से बनी गाला बैठ जाने का कहा गया था, जैसे नवाज शरीफ को 10 साल तक चुप रहना पड़ा, मगर मैं बुज़दिल नहीं हूँ और यजीदियत पर कभी खामोश नहीं रह सकता। मैं जमहूरियत की बहाली के लिए आखिरी दम तक जिद्दोजहद करूँगा। तो बेसिकली इस पैराग्राफ में इमरान खान साहब ने अपनी पार्टी के लोगों को मुखातिब किया है। ये वाला पैगाम भी अलीमा खान साहिबा ने दे दिया था, और उन्होंने ये कहा था कि उन्होंने अपने लोगों को भी ये कहा है कि जो साथ खड़े हो सकते हैं, चल सकते हैं, वो ज़रूर साथ दें, और जो नहीं साथ चल सकते वो भले से अलग हो जाएं। लेकिन अब ये विकेट के दोनों तरफ अगर कोई खेल के ये समझता है कि वो बहुत समझदारी और स्मार्टनेस से सबको एक साथ बेवकूफ़ बनाएगा, तो ये मुमकिन नहीं है। इमरान खान साहब ने एक दफ़ा फिर अपने पार्टी मेंबर्स को होश दिलाई है कि जनाब अगर मैं जेल में हो सकता हूँ तो आप भी हो सकते हैं। ये वाली जो बात है ना, ये ज़रा ध्यान से देखिए। जब उन्होंने ये बात कही है ना कि मुझे भी ये ऑफ़र है कि मैं 3 साल के लिए खामोश हो जाऊं, तो जहां उन्होंने इसमें नवाज शरीफ साहब को रगड़ा लगाया है कि जनाब वो खामोश होकर चले गए थे, तो वहीं उन्होंने अपने पार्टी मेंबर्स को भी ये मैसेज दिया है कि जो ऐसे किसी भी मैसेज के ऊपर खामोश होकर बैठे हैं और कोई जदोजहद नहीं कर रहे, तो उसके ऊपर ये इमरान खान साहब ने उन्होंने कहा है कि जैसे आपको ये मिले हुए हैं मुख्तलिफ ऑप्शंस, तो मुझे भी मिलते हैं, लेकिन मैं अगर खामोश नहीं बैठा तो आप लोग क्यों बैठे हैं? और अगर आपको बैठना ही है खामोश, तो फिर आप खामोशी से अलग हो जाएं, पार्टी का फिर हिस्सा भी ना रहें, या कम से कम जद्दोजहद में जो ओहदे हैं वो ना रखें। उसके बाद इमरान खान साहब कहते हैं कि पाकिस्तानी अवाम ने संबड़ियाल इंतखाबात में एक मरतबा फिर साबित किया कि जुल्म के जरिए उनका नज़रिया तब्दील नहीं किया जा सकता। अवाम का फैसला वही है जो 8 फरवरी को उन्होंने सुनाया था। इस इलेक्शन में भी बेशर्मी से धांधली करके अवामी मैंडेट को पैरों तले रौंदा गया। 8 फरवरी की इंतखाबात की चोरी में काजी फायज ईसा, सिकंदर सुल्तान राजा और जंगल का बादशाह पूरी तरह शामिल थे। उन्होंने इस वक्त तक इंतखाबात मुलतवी करवाए जब तक तहरीक इंसाफ को अपनी दानिस्त में क्रश नहीं कर दिया गया, लेकिन 8 फरवरी को अवाम खामोश इनकलाब ले आई। ये वाली बात अलीमा खान साहिबा ने कल बात करते हुए एक्सप्लेन कर दी थी कि ये लंदन प्लान जो था उसी में ये 3 शख्सियात का उन्होंने जिक्र किया, और उसके मुताबिक उन्होंने कहा कि इन्होंने डिले इसलिए किए थे जब इनको लगा कि अब हम क्रश कर चुके हैं, अब वोट नहीं पड़ेगा, तो फिर इन्होंने इंतखाबात करवाए। लेकिन फिर अवाम ने उसमें अपना मैजिक दिखाया और फिर 8 फरवरी को एक बड़ी तादाद निकलकर जिस तरह पीटीआई के मेंबर्स को उन्होंने वोट किया, उसके बाद फिर एक बहुत बड़ी धांधली करनी पड़ी। 8 फरवरी एक बहुत बड़ा इनकलाब था। जिन्होंने 8 फरवरी का 2/3 मैंडेट चुराया, वो हमें ज़िमनी इंतखाब कैसे जीतने देते, क्योंकि उनको यही डर है कि मैं जेल से बाहर ना आ जाऊं। लेकिन हकीकत तो यही है कि नून लीग और पीपल्स पार्टी की हैसियत अब सियासी लाशों से बढ़कर कुछ नहीं है। इनको अपने असल ठिकाने लंदन वापस चले जाना चाहिए। तो यहाँ पे फिर उन्होंने बता दिया कि इन दोनों पार्टीज की कोई हैसियत नहीं। तहरीक इंसाफ को क्रश करना लंदन प्लान का हिस्सा था, जो नवाज शरीफ ने जंगल के बादशाह काजी फायज ईसा और सिकंदर सुल्तान राजा के साथ मिलकर बनाया था। लंदन प्लान के तहत ही 9 मई भी करवाया गया, जिसका मकसद तहरीक इंसाफ को तोड़ना और ख़त्म करना था। इसलिए जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी वो आज़ाद हैं, जबकि नज़रिए पर खड़े रहने वाले आज भी नाहक कैद हैं, क्योंकि तोड़ने के लिए प्लान बनाया था। तो खान साहब कहते हैं तोड़ने के लिए जो छोड़ने के लिए राजी हो गए वो चले गए, जो नहीं हुए उनको फिर जेलों में डाल दिया। अगर 9 मई तहरीक इंसाफ की साजिश था तो सीसीटीवी फुटेज से साबित हो जाता, लेकिन सीसीटीवी फुटेज चुराकर सबसे बड़ा जुर्म किया गया और फिर एकदम से 10,000 वर्कर्स को गिरफ्तार करना साबित करता है कि ये एक फॉल्स फ्लैग था, जिसकी आड़ में तहरीक इंसाफ को क्रश किया गया।
یہ بات عمران خان صاحب ایکسپلین بھی اسی طرح کرتے ہیں کہ اگر آپ کو پہلے سے نہ پلان پتہ ہوتا تو پھر آپ ایک دم سے اگلے ہی دن 10,000 ورکرز کو نہیں پکڑ سکتے. یہی ہوتا ہے عام طور پر کہ پھر تو بہت ٹائم لگتا ہے لوگوں کو پیچھے جا کے ان کو پورا لوکیٹ کرنے میں, ٹریس کرنے میں, بھئی کون کون تھا. ظاہر ہے ایک دم جب لوگ آتے ہیں تو سب لوگوں کا ایک دم ڈیٹا تو آپ کے پاس نہیں ہوتا, تو اس کے لیے آپ کو وقت لگتا ہے. لیکن جس طرح کریک ڈاؤن پی ٹی آئی کے لوگوں پہ کیا گیا, عمران خان صاحب کہتے ہیں یہ ایک فالس فلیگ تھا اور طے شدہ تھا. پاکستان میں عدلیہ مکمل طور پر مفلوج ہے. قاضی فائز اور سکندر سلطان کے جانے کا وقت آیا تو 26ویں ترمیم کر کے نئے قاضی فائز عیسیٰ پیدا کر دیے گئے. سکندر سلطان راجہ مدت ختم ہو جانے کے باوجود آج تک صرف دھاندلی کی سہولت کاری کے لیے بیٹھا ہوا ہے. اس ملک میں انصاف ناپید ہو چکا ہے. اب ہم سے مخصوص نشستیں بھی 26ویں ترمیم والی عدالتوں کے ذریعے چھیننے کی کوشش میں ہیں. تو یہ عمران خان صاحب بتا رہے ہیں جو 26ویں ترمیم کے اوپر ہمیشہ سے ان کا موقف ہے. سکندر سلطان راجہ صاحب کے حوالے سے دلچسپ خبر یہ ہے کہ آج شہباز شریف صاحب نے عمر ایوب صاحب کو ایک خط لکھا ہے کہ جی چیف الیکشن کمشنر کی تعیناتی کے لیے مشاورت کا آغاز کرتے ہیں. تو انہوں نے اس سلسلے میں انہیں پہلا ایک سمجھ لیں کہ باقاعدہ فارمل لیٹر بھیجا ہے, ورنہ اس سے پہلے مکمل خاموشی تھی. 5 مہینے ہو چکے ہیں, آلموسٹ 3-4 مہینے تو ہو ہی چکے ہیں ان کی مدت ملازمت ختم ہوئے ہوئے, لیکن کوئی اس کے اوپر ہلجل نہیں تھی. پھر عمر ایوب صاحب نے بھی ایک خط لکھا, اس کے اوپر بھی جواب نہیں دیا گیا. اب تو یہ حالت تھی کہ پیپلز پارٹی کے لوگ بھی کہنا شروع ہو گئے ہیں. کل میں راجہ پرویز اشرف صاحب کا انٹرویو دیکھ رہی تھی علینا شگری کے ساتھ, انہوں نے بھی یہ بات کہی کہ جی ان کی مدت مکمل ہو چکی ہے, اب انہیں چلے جانا چاہیے. تو بہرحال اب تھوڑی بہت ہلجل شروع ہوئی, کچھ بات چیت شروع ہوئی, تو اس کے بعد شہباز شریف صاحب نے عمر ایوب صاحب کو خط لکھا ہے کہ جناب اس کے اوپر مشاورت شروع کرتے ہیں. پھر عمران خان صاحب لکھتے ہیں کہ اب اس حکومت سے کیا بات کریں جو خود 2 NROs کی پیداوار ہے. اس حکومت میں بیٹھی کٹ پتلیوں نے پہلے مشرف اور پھر باجوہ سے NRO لیا اور اپنی چوریاں معاف کروائیں. شہباز شریف, اب یہ وجہ ہے جو میں مسکرا رہی تھی کہ شہباز شریف لیلے کی طرح اسٹیبلشمنٹ کی رسی سے لٹکا ہوا ہے. دور جاتا ہے تو اسے آکسیجن کی کمی محسوس ہوتی ہے. یہ حکمران اور 26ویں ترمیم والے جج کسی کو کیا ہی انصاف دے سکتے ہیں. تو کافی زیادہ انسلٹنگ قسم کے ریمارکس ہیں عمران خان صاحب کی طرف سے شہباز شریف کے لیے. پہلے بھی انہیں چیری بلاسم کہتے رہے ہیں, پھر اردلی کا خطاب بھی دیا, اور اب انہوں نے ان کو لیلا بھی کہہ دیا ہے. لیلا جو ہے وہ بھیڑ کے بچے کو کہتے ہیں عام طور پر, اور کافی انہوں نے یہ ٹرولنگ کر دی ہے شہباز شریف صاحب کی. لیکن شہباز شریف صاحب بھی ویسے حد ہی کرتے ہیں کہ جس طرح کوئی خطاب, کوئی بات ان کی, کوئی سانس ان کی, جس طرح سے عاصم منیر صاحب کا ذکر کیے, ان کا شکریہ ادا کیے, نہیں گزرتی. تو پھر ہر کسی کو ہی اس طرح بات کہنے کا موقع ملتا ہے کہ بھئی ٹھیک ہے, جہاں ڈیو ہے ان کا کریڈٹ ضرور آپ دیں, بات کریں, لیکن ہر وقت ہر موقع پہ ہر بات کے اوپر مطلب جب آپ منہ کھولیں گے تو یہ ہو نہیں سکتا کہ منہ آپ کا بند ہو جائے بغیر ان کی تعریف کیے. تو جب اس طرح کی صورتحال ہوگی تو پھر لوگوں کو ٹرولنگ کرنے کا موقع ملتا ہے. پہلے ہی سب لوگ کرتے ہیں, اپنے بھی اور پرائے بھی, اور عمران خان صاحب تو پھر آپ کو پتہ ہے کوئی لحاظ اور لگی لپٹی کے بغیر کرتے ہیں. تو انہوں نے آج ان کو یہ نیا خطاب دے دیا ہے. دنیا میں کہاں ایسا ہوتا ہے کہ جو فراڈ کرے وہی اپیل سنے. میرے خلاف 4 جھوٹے فیصلے کروائے گئے جو اسلام آباد ہائی کورٹ آنے پر اڑ گئے. اس کے بعد سرکاری ججوں کا انتظار کیا گیا اور میری اپیل تب لگائی گئی جب سرکاری جج آ گئے. یہ ساری گفتگو انہوں نے اس لیے ریکارڈ کا حصہ بنائی ہے کیونکہ ان کو لگتا ہے کہ شاید آنے والے دنوں میں ان کی ملاقاتیں بند ہو جائیں, تو وہ تفصیلی انہوں نے یہ بات چیت کی. میرے تمام انسانی حقوق معطل ہیں. میں 2 سال سے قید میں ہوں جبکہ میری اہلیہ کو 14 ماہ سے قید میں رکھا گیا ہے. عدلیہ انسانی حقوق کا دفاع نہیں کرتی کیونکہ وہ سب ایک کرنل سے ڈرتے ہیں. میں یہ سب ظلم صرف قوم کی خاطر برداشت کر رہا ہوں اور کسی صورت ڈیل نہیں کروں گا. اس پہ انہوں نے یہ بھی بات کہی ہے کہ جی جو یہ اپیل والی بات ہے تو اس کے اوپر آج خبر یہ آئی ہے کہ کل جو ہے عمران خان صاحب کی القادر ٹرسٹ میں 190 ملین پاؤنڈ والے کیس میں سزا معطلی کی درخواست جو ہے وہ لگا دی گئی ہے. اور 2 رکنی بینچ ہے, جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب اور جسٹس محمد آصف صاحب, ان دونوں کی سربراہی میں یہ جو ججز ہیں دونوں یہ کیس سنیں گے. کل مجھے کوئی فوری ریلیف ملتا نظر نہیں آ رہا ہے عمران خان صاحب کو کہ کوئی انہیں ضمانت مل جائے گی. ویسے تو اس کا کوئی امکان نہیں ہے, لیکن بالفرض اگر ایک لمحے کو مان بھی لیں کہ مل جائے تو تب بھی عمران خان صاحب کی رہائی ممکن نہیں ہوگی کیونکہ 9 مئی کیسز میں ان کی ضمانت نہیں ہو سکی اور وہ اب عید کے بعد کی ڈیٹ ملی ہوئی ہے. تو اس لیے ویسے تو مجھے اس میں بھی کوئی امید نہیں ہے کہ فوری ضمانت کوئی ان کی ہو جائے. تو بہرحال جی کم از کم کیس ضرور لگ گیا ہے, یہ ایک امپورٹنٹ معاملہ ہے. اس کا ہی ذکر عمران خان صاحب کریں کہ کیسز نہیں لگائے جا رہے تھے اور یہ واقعی جنوری میں فیصلہ آیا تھا اور اس کے بعد سے اپیل دائر کی گئی تھی اور مرکزی اپیل کے خلاف ابھی تک اپیل نہیں لگی. پھر سزا معطلی کی الگ سے درخواست ڈالی گئی تو وہ اب درخواست بھی جو ہے وہ کافی مہینوں کے بعد لگی ہے.
عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ یہ جو اب ڈیلز کی باتیں ہو رہی ہیں اس کے اوپر خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ بات کہ کوئی ڈاکٹر امریکہ سے آئے ہیں سب افواہ ہے، ان پر جب دباؤ آتا ہے مجھ سے بات چیت کا آغاز کر دیتے ہیں، اور جب دباؤ ختم ہو جائے تو پھر سختی بڑھا دیتے ہیں۔ ایک چھوٹے سے سیل میں رہتے ہوئے انسان کیا کر سکتا ہے سوائے کتابیں پڑھنے کے، مگر اڈیالہ جیل میں تعینات کرنل کو میری کتابوں سے بھی مسئلہ ہے۔ میرا اسٹیبلشمنٹ کو پیغام ہے، یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے ان کی جی، میرا اسٹیبلشمنٹ کو پیغام ہے کہ آپ کو تحریک انصاف کی ضرورت ہے، مجھے آپ کی کوئی ضرورت نہیں۔ اصل طاقت اسی کے پاس ہوتی ہے جس کے ساتھ عوام ہو۔ عوام کی اصل نمائندہ جماعت تحریک انصاف ہی عوام میں فوج کا تاثر بحال کر سکتی ہے۔ اب عمران خان صاحب نے یہ بات پہلے بھی کہی تھی، اب دوبارہ بھی کہی ہے، لیکن یہاں پر بہت سے لوگوں کا خیال یہ ہے کہ جی پہلے واقعی ہی شاید فوج کو پی ٹی آئی کی سپورٹ کی ضرورت ہو سکتی تھی کیونکہ لوگوں میں امیج خراب تھا، اور اگر خان صاحب کے ساتھ معاملات طے ہو جاتے تو شاید ان کو کچھ سپورٹ جو ہے عوام کی مل جاتی، لیکن اس کے بعد پھر جنگ ہوئی، اور جنگ میں جس طرح سے افواج نے پرفارم کیا تو اس کے بعد لوگوں کی آٹومیٹکلی سپورٹ جو ہے انہیں مل گئی ہے، اور اب بہت سے تجزیہ کاروں کا خیال یہ کہ شاید اب پی ٹی آئی یا عمران خان کی حمایت کی اس طرح کی ضرورت نہیں رہی، لوگ خود بخود ہی فوج کے ساتھ جڑ چکے ہیں۔ میری اس کے اوپر رائے مختلف ہے۔ میرے خیال سے جہاں تک جنگ اور دفاع کی بات ہے یہ بات درست ہے کہ افواج کے ساتھ بالکل عوام کھڑے ہوئے اور ان کو سپورٹ بھی کیا، لیکن یہ کہنا کہ کیا باقی ہر معاملے کے اوپر لوگوں کی رائے بدل گئی ہے، یا یوں کہہ لیں کہ کیا اس کی وجہ سے عمران خان کو لوگ بھول گئے، تو ایسا نہیں ہے، وہ معاملہ اپنی جگہ موجود ہے۔ یہ ایک الگ بات ہے کہ سیاسی معاملات میں مداخلت کے حوالے سے اور جو عمران خان صاحب کا ایک پورا نیریٹو ہے اس کے حوالے سے وہ ان کی اپنی رائے ہے ضرور، لیکن اب یہ کہ اس بات کو ثابت کیسے کیا جا سکتا ہے، اگر تو اس احتجاج کو جس کو عمران خان صاحب اب خود لیڈ کرنے جا رہے ہیں ایک بہت بڑی عوام کی تعداد باہر نکل کر پذیرائی دیتی ہے تو پھر تو یہی ثابت ہوگا کہ عمران خان صاحب کا موقف درست ہے، لیکن اگر اس کے برعکس لوگوں کی تعداد باہر نہیں نکلتی تو پھر یہ کہا جا سکتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو اب کسی بڑے احتجاج کا خدشہ نہیں ہے۔ تو اب یہ دیکھنا پڑے گا کہ یہ جو اگلی موومنٹ ہے یہ کس طریقے سے عوام کو اپنے ساتھ جوڑ پاتی ہے یا نہیں۔ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ 3 وجوہات کی وجہ سے اس وقت قوم کو اتحاد کی شدید ضرورت ہے۔ نمبر 1، مودی اس وقت زخمی ہے اور پاکستان پر ایک مرتبہ پھر حملہ آور ہو سکتا ہے۔ بھارت کی معیشت ہم سے کافی مضبوط ہے، $700 ارب کے ذخائر ہیں، ہمیں بھی معاشی لحاظ سے مضبوط ہونا ہوگا تاکہ بھارت کا مقابلہ کر سکیں، تو کسی بھی وقت حملہ ہو سکتا ہے، لہٰذا اتحاد کی ضرورت ہے۔ خیبر پختونخوا بلوچستان میں آئے روز دہشت گردی کے واقعات بڑھ رہے ہیں جس میں معصوم لوگ شہید ہو رہے ہیں، اس وجہ سے بھی اکٹھے ہونے کی ضرورت ہے۔ تیسرا، معیشت مکمل طور پر تباہ حال ہے اور سرمایہ دار اور نوجوان مسلسل بیرون ملک منتقل ہو رہے ہیں۔ جس ملک میں انصاف نہ ہو وہاں کوئی سرمایہ کاری نہیں آ سکتی، سرمایہ کاری کے لیے کوئی بھی کلیہ آزما لیں، عوام کی منشا کی حکومت جب تک قائم نہیں ہوگی یہ بس ایک خواب ہی رہے گا، اور یہ بات بالکل درست ہے، اس بات سے اتفاق کیا جا سکتا ہے کہ معیشت اس وقت تک بہتر نہیں ہو سکتی جب تک آپ کی سٹیبلٹی نہیں آئے گی سیاسی، اور اگر کوئی یہ سوچ رہا ہے کہ لوگوں کو چپ کروا کے خاموش کروا کے اس کو سٹیبلٹی کہا جاتا ہے تو اس کو سٹیبلٹی نہیں کہا جاتا، یہ صرف آپ نے ایک بزور طاقت لوگوں کو خاموش ضرور کروا لیا ہوتا ہے، لیکن لوگ اس سسٹم کو ایکسیپٹ تو نہیں کر بیٹھے، اسی وجہ سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ پچھلے 3 سالوں سے جو آپ کی معاشی گروتھ ہے وہ کس قدر پور جا رہی ہے، اور عام طور پہ کوئی بھی نئی حکومت آئے تو 2 سے 3 سال میں جا کے آپ کو وہ ایک اچھی گروتھ کا فگر دے دیتی ہے، لیکن یہاں پر صورتحال یہ ہے کہ ایک بہتر گروتھ کے فگر کو پہلے ڈبویا گیا اور پھر دوبارہ اٹھانے کی کوشش بھی ابھی تک ناکام نظر آ رہی ہے، اور اس دفعہ جو بجٹ آئے گا اس سے آپ کو اگر میری بات غلط لگے تو بتائیے گا ضرور۔ تو یہ جی عمران خان صاحب کا امپورٹنٹ ٹویٹ تھا۔ اب اس کے اندر آپ کی ساری تجزیہ بھی میں نے دے دیا اور کافی ساری خبریں بھی آپ کو دے دی ہیں۔ آخر میں صرف ایک خبر میں آپ کے ساتھ اور شیئر کر دوں، 2 خبریں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتی ہوں۔ ایک تو سینیٹر مشتاق صاحب نے یہ بتایا ہے کہ ان کو جیل میں قرآن پاک مہیا نہیں کیا جا رہا ہے، اس کے اوپر انہوں نے احتجاج کیا ہے اور یہ التجا کی ہے کہ کم از کم انہیں قرآن مہیا کر دیا جائے۔ وہ کہتے ہیں کہ جو نشہ کرتے ہیں لوگ جیل کے اندر انہیں نشہ ضرور پرووائڈ ہو جاتا ہے جیلوں کے اندر بھی، لیکن جو قرآن پڑھنے والے ہیں جو قرآن مانگ رہے ہیں انہیں قرآن نہیں دیا جا رہا، یہ افسوسناک صورتحال ہے۔ اس کے علاوہ ایک جو اور بات ہے وہ یہ کہ علی امین گنڈا پور صاحب کا ایک پوڈ کاسٹ ہے جس کا ایک کلپ کافی وائرل ہے، جس میں علی امین صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی فیلڈ مارشل
مارشل صاحب کو میں مبارکباد دیتا ہوں ان کے عہدہ سنبھالنے پر، اور انہوں نے کہا کہ ان کا پورا نام اب فیلڈ مارشل عاصم منیر ہی ہے، ان کو ایسے ہی پکارا جائے گا، اور آرمی چیف بھی ساتھ بلکہ انہوں نے یہ تک کہہ دیا کہ جی عمران خان نے بھی انہیں مبارکباد دی ہے، لہٰذا میں بھی انہیں مبارکباد دے دیتا ہوں، جبکہ عمران خان صاحب نے ایسی کوئی مبارک نہیں دی، بلکہ جب بیرسٹر گوہر کے بارے میں انہیں پتہ چلا کہ انہوں نے مبارکباد دی تو انہوں نے اس پہ بھی ایک ناپسندیدگی کا اظہار کیا تھا۔ تو عمران خان صاحب نے کوئی مبارکباد نہیں دی تھی، انہوں نے بلکہ یہ کہا تھا کہ جنگل کا بادشاہ بن جانا چاہیے تھا، انہیں طنز کیا تھا۔ تو علی امین گنڈا پور صاحب نے اپنی ذاتی حیثیت میں مبارکباد دینی ہے تو وہ ایک الگ بات ہے، لیکن عمران خان صاحب سے متعلق جو بیان وہ منسوب کر رہے ہیں، بہرحال وہ بات انہوں نے درست نہیں کہی ہے۔ اور آخر میں چلیے میرا خیال ہے آج کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ میں آپ سے مزید بات کریں گے، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔